پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف کیس کی لاہور ہائی کورٹ میں سماعت وفاقی حکومت وزارت پیٹرولیم وزارت داخلہ اور اوگرا کو نوٹس جاری دو ہفتے میں تحریر جواب داخل کرنے کی ہدایت درخواست گزار کو وزیر اعظم کا نام فریق کے طور پر واپس لینے کی بھی ہدایت کر دی